अज़ीज़ तलबा व तालिबात, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। आज हम मरसिया और मोहम्मद जंग के लिए रुखसत जो है, आज बंद नंबर 13 से हम शुरू करेंगे और इंशाअल्लाह आज इसका जो उन्होंने मरसिया लिखी हैं, इस मरसिया के सवालात पर भी हम आज गौर व खोज करने की कोशिश करेंगे। बंद नंबर 13 यूँ है: मेले न हो तैवर, ये सिपाही के हुनर हैं, जिसके हैं बस उसके हैं, जिधर हैं बस उधर हैं। गाह इत्र में डूबे हैं, गहे खून में तर है, सोहबत में मुसाहिब हैं, लड़ाई में सिपर हैं। वो और किसी से न झुकेंगे न झुके हैं, इज्जत में न फर्क आए कि सर बेच चुके हैं। चूँकि तसलसल जो है, जैसे कि 12वें बंद में ये कह रहे हैं, नेज़ों की तरफ छातियाँ ताने हुए जाना, हाँ नेज़ों की बारिश में सर मुँह पे न लाना, हंस के मैं कुर्बान गई बुर्शियाँ खाना। तो माँ अपनी बेटों को हिम्मत दिलाते हुए फरमाती है कि दुश्मन के नेज़े चलें तो अपना सीना तान कर जाना, लेकिन नेज़ों की बारिश भी जब हो जाए तब दिफा के लिए ढाल की तलाश न करना। मैं तुम पे कुर्बान हो जाऊं मेरे बेटो, हंस के बुर्शियाँ खाना। तुम्हारे लिए ज़रूरी है कि तुम हिम्मत जोश से काम लो, ताकि तुम्हारी बहादुरी की तारीफ सारी दुनिया करती रहे और इस जंग का हमारे बाद सुबह शाम होता रहे। दुनिया से रुखसत हो जाने के बाद तुम्हारा नाम रहती दुनिया तक जिंदा रहे। तो इस 13वें बंद में माँ अपने बेटों को रुखसत करते वक्त जो नसीहत करती हैं कि सिपाही की शान इसमें है कि उसके माथे पर रंजो गम, गुस्से के आसार जाहिर नहीं होते हैं। वो किसी भी हाल में अपनी बहादुरी और वफादारी नहीं छोड़ते हैं। बहादुर सिपाही कभी खुशबू में डूबे हुए होते हैं तो कभी खून में लथपथ होते हैं, और मजलिस में दोस्तों की तरह पेश आते हैं, और मैदानी जंग में तलवारों के सामने ढाल की तरह डट जाते हैं। बहादुर न किसी के आगे झुके हैं और न आइंदा किसी के सामने झुकेंगे। ये माँ अपने बेटों औन और मोहम्मद दोनों को नसीहत करती है कि देखो बेटा, कि बहादुर की जो होते हैं सिपाही जो होते हैं, इस्लाम के सिपाही जो होते हैं, आज तक न वो कभी किसी तलवार के साए में किसी की डाल जो है वो उनका डट कर उन्होंने मुकाबला किया है। और यहाँ तक इतना ही नहीं, बल्कि बहादुर कभी किसी के सामने झुके ही नहीं हैं, न कभी झुकेंगे। वो हर वक्त यही ध्यान रखते हैं कि कहीं उनकी इज्जत और साख्त पर आँच ना आ जाए। बंद नंबर 14: दरिया की तरफ प्यास में तकते नहीं गाजी, अगर शेर भी झपटे तो सरकते नहीं गाजी। तलवारों में आँखों को झपकते नहीं गाजी, बिजली भी गिरे गर तो झिझकते नहीं गाजी। दम होंठों पे आए तो शुजाअत नहीं जाती, मरने पे भी चेहरे की बशाशत नहीं जाती। हज़रत ज़ैनब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु अपने दोनों बच्चों का नसीहत करते हुए फरमाती है कि बच्चों, खुदा की राह में जान लुटा देने वाला बहादुर कभी प्यास की वजह से पानी की तरफ नहीं देखते हैं। अगर शेर भी हमला करे तो इधर उधर नहीं हिलते। तलवारों की चमक और झनकार में उनकी आंखें झपकती नहीं हैं, और अगर बिजली भी गिर जाए तो वो कभी झिझक महसूस नहीं करते हैं। किसी भी हाल में उनकी बहादुरी में कोई फ़र्क नहीं आता है, और मरते मरते भी उनके चेहरों पर इत्मीनान और खुशी होती है। उनके चेहरों पर बशाशत नहीं होती है, यानी कि उनके चेहरों में इत्मीनान और खुशी होती है।
خندق کی لڑائی کی طرح جنگ کو جیلو، بچے اسداللہ کے ہو جان پر کھیلو، تیگوں میں دھنسوں چھاتیوں سے نیزوں کو ریلو، کوفے کو یہ تیگ کرو شام کو لے لو، دو اور جلا آئینہ تیگے عرب کو، لو روم کو قبضے میں تو قابو میں حلب کو۔ ماں اپنے بچوں کو حوصلہ بڑھاتے ہوئے انہیں نصیحت کرتی ہے کہ جس طرح خندق کی لڑائی میں مسلمانوں نے اپنی بہادری کے کمالات دکھائے ہیں، اسی طرح تم بھی اپنی جان پر کھیل کر ایسے ہی کارنامے دکھانا، کیونکہ تم شیر خدا کے نواسے ہو۔ شیر خدا حضرت علی رضی اللہ تعالی وجہ کے نواسے ہو۔ تم تلواروں کے اندر گھس جانا اور نیزوں کے وار اپنی چھاتیوں پہ لینا، کوفے کو اپنی تلوار نے زیر کر لینا، کوفے کو اپنی تلوار سے زیر کر لینا، اور پھر کیا، اور شام پر اپنا قبضہ جما لینا۔ اب عربوں کی بہادری اور شجاعت کو اور مضبوط کرنا، روم کو قبضے میں لے لینا، اسی طرح حلب کو بھی اپنے قابو میں کر لینا۔ جا ہونٹوں پہ آ جائے اگر پیاس کے مارے، غش کھا کے جو گریو بھی تو دریا سے کنارے، پانی کو ترستے رفقا مر گئے سارے، یہ آبی روا بند ہے ماموں پہ تمہارے، تلواریں ہیں موجوں کی روانی نہ سمجھنا، دریا ہے لہو کا اسے پانی نہ سمجھنا۔ ماں اپنے بیٹوں کو نصیحت کرتے ہوئے فرماتی ہے کہ اگر پیاس کی شدت سے تمہاری جان بھی نکلنے والی ہو اور بے ہوش ہو کر تم گرنے والے ہو، کیوں نہ ہو دریا کے کنارے سے دور جا گرنا، کیونکہ سبھی اپنے پیارے پیاس سے تڑپتے ہوئے شہید ہو گئے ہیں۔ گو کہ اگرچہ تمہارے سامنے دریا ہے، اگر تمہیں پیاس کی شدت ہے، جان کنی ہے، تب بھی تم اس دریا پہ نہیں جانا، تو لیکن کیونکہ تمہارے جو اپنے ہیں وہ پیاس سے تڑپ کے شہید ہو گئے ہیں، کیونکہ دشمنوں نے تمہارے ماموں حضرت حسین علیہ السلام کے لیے پانی بند کر دیا ہے۔ یہ اس بات کو دھیان میں رکھیے آپ لوگ کہ یہ جو دریا ہے یہ تمہارے ماموں جان جو ہے جن کا نام حسین علیہ السلام ہے، اس کے لیے جو ہے ان کے تماموں کے لیے انہوں نے پانی بند کر دیا ہے۔ میرے پیاروں، میرے لختے جگروں، جب تلواریں چمکیں گے تو ان کی چمک کو پانی کی موجیں نہ سمجھنا، اور جو خون پانی کی طرح بہہ رہا ہے اسے تم پانی نہ سمجھنا۔ کہ عرض یہی ہوئے گا اے مادر غمخوار، کیا بات ہے جیتے ہیں تو مرنا نہیں دشوار، اس پیاس میں صابر ہے غلامان وفادار، دریا کو نظر بر کے جو دیکھیں گی تو گنہگار، دیجیے گا سزا فرق اطاعت میں گر آئے، پھر دیکھے نہ منہ آپ جو رخ تک سپر آئے۔ ماں کی نصیحت سن کر بیٹوں نے ماں سے عرض کیا کہ اے ہماری ماں، اے غمخواری مادر مہربان، اے ہماری مہربان ماں، ایسا ہی ہوگا جیسا کہ تم آپ چاہتی ہو۔ کیا ہوا اگر ہم آج زندہ ہیں تو مرنا بھی ہمارے لیے کوئی مشکل بات نہیں ہے، ہم پیاس میں صبر کریں گے اور آپ ہم دونوں کو صبر کرنے والے غلاموں میں ضرور پائیں گے۔ اگر دریا کی طرف ایک نظر بھی اٹھا لیں تو ہم گناہ گار ٹھہریں، اور اگر فرما برداری اور اطاعت میں ذرا بھی فرق آ جائے تو جو مرضی ہو ہمیں وہ سزا دینا، اور اگر ہم نے اپنے بچاؤ کے لیے کوئی بھی راستہ اختیار کیا تو پھر ہماری طرف کبھی نہ دیکھنا۔ عزیز طلباء و طالبات، چونکہ آپ جانتے ہیں کہ اس میں کچھ سوالات ہیں۔ ایک سوال یہ ہے میر انیس کے حالات زندگی، جس پہ ہم نے بات کری ہے، میر انیس کی مرثیہ نگاری، اس پہ بھی ہم نے بات کری ہے، میر انیس کے اجزائی ترکیبی کیا ہیں وہ تو ہم نے بات کری ہے، جیسے کہ چہرہ ہے، اور پھر سراپا ہے، تمہید
قدامت ہے، خزو خال ہے، رخصت ہے، ماتم ہے، بین جسے کہتے ہیں، ان سارے باتوں پہ تو ہم نے بات کری ہے. تو اس کے آگے جو بھی سوالات ہوں گے اس پہ ہم بات کرنے کی کوشش ہم کریں گے. تب تک کے لیے ہم آپ سے اجازت چاہتے ہیں. اللہ حافظ.